محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، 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 اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ آپ کو درود شریف اگر پورا آتا ہے تو پورا پڑھیں، چھوٹا آتا ہے چھوٹا پڑھیں، اگر کچھ بھی نہیں پڑھ سکتے تو پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم، اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ لاکھوں لاکھوں کروڑوں کروڑوں اربوں کھربوں بار درود و سلام ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا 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 محمد۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ۔
اللهم صل على محمد.